خواجہ نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ کی ایک لکھی ہوئی بڑی مقبول نعت اس کے چند شعر. لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے گنبدِ خضرہ پہ جمائے ہوئے ہیں نظر ہم گنبدِ خضرہ پہ جمائے ہوئے ہیں حاضر و ناظر و عقیدے کی بات پیر صاحب فرماتے ہیں حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے جو عاشق حضور کی بارگاہ میں جاتا ہے تو شرط حال بھی نہیں لگانے دیتے جانے کو پہلے شرک پیر صاحب بڑی خوبصورت بات کرتے فرماتے ہیں کہ بوسہ نر سے انہیں روک نہ تو اے دربان کیونکہ خود نہیں آئے یہ مہمان بلائے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیر کیوں نہ پلڑا تیرے بولے کیوں نہ پلڑا مال کا بھاری ہو نصیر اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں مکھ چند بدر شاہ شانی متھے چمک تلاٹ نورانی متھے چمک تلاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور یقین اس صورت نو جس جس کی جان بولے اس صورت نو جانا اس صورت نو
जाना खक जाने जाना खा जाना खक खा सचिया खत रब दी मशाना खा सचिया खत रब दी मशाना खा जिस शान तो शाना सब बढ़िया सुबहान अल्लाह मा अजमल का सुबहान अल्लाह अजमल का मा आहसन का मा अकमल का कितने मेहर अली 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 कितने मेहर अली कितने तेरी सना गुस्ताख अखी कितने जायड़िया क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तरह हुए हैं क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तरह